سب دروازہ کر کے ڈرل ڈرل لائے تھے اس دن بھی سب وہ تھا سر کیسے لوگ تھے کچھ بتائیں گے مطلب 20-25 سال کے بیچ میں تھے اور لوکل کوئی سر ایک سا کوئی اس میں لڑکا تھا جس کی ٹانگ خراب ہو لنگڑا سا تھوڑا ہلکا سا دیکھا کیونکہ ادھکتر سر میں چوٹوں کو یہاں سے جانتا ہوں میں لوکل یہیں پہ ہی ہوں اچھا